نواز شریف کون ہے؟ کون ہے نواز شریف؟ نواز شریف تو وہ شخصیت ہیں جو اس ملک کے 3 بار وزیر اعظم رہ چکے ہیں اور ہم پر 3 بار حکمرانی کرنے والے کی پہچان پاکستان میں کیا ہے؟ گلی گلی میں شور ہے نواز شریف چور ہے. اب انہی نواز شریف کی ایک بیٹی ہیں محترمہ مریم نواز. مریم نواز صاحبہ کا نام بھی پچھلے چند سالوں سے بہت مشہور ہوا, بڑا نام بنایا بی بی نے, اور پیناما لیکس کے مقدمے میں جب مریم نواز صاحبہ کو جی آئی ٹی نے بلایا تب سے مریم نواز صاحبہ سیاست میں پراپر کہتے ہیں نا ان ہوئیں اور پھر وہ مشہور ہو گئیں اور ان کی پہچان بنتی چلی گئی. لیکن ان کی پہچان کیسے بنی, کیا وجہ تھی, کیا مریم نواز نے آپ کے اور میرے لیے کوئی بہت بڑا قابل ذکر کارنامہ انجام دیا تھا, کیا مریم نواز کا اس ملک کی بہتری میں کوئی 20% کردار بھی رہا, کیا مریم نواز کا وہ کوئی کارنامہ ایسا آپ کو یاد آ رہا ہو کہ جس کی بدولت پاکستان میں ان کی پہچان بنی اور آپ نے کہا یہ کام مریم ہی کر سکتی تھی, کیا کارنامہ تھا, کچھ ذہن میں آتا ہے؟ میرے ذہن میں آتا ہے کیلیبری فونٹ, وہ کیلیبری فونٹ جسے دنیا میں متعارف 2007 میں کروایا گیا تھا, جس کا استعمال پوری دنیا میں 2007 میں شروع ہوا, مریم نواز اس کا استعمال 2006 میں ہی کر چکی تھی. تو ہوئی نا پھر ٹیلنٹڈ خاتون, جینیس تھی نا کہ ایک سال پہلے استعمال میں لیں کیلیبری فونٹ کو. یہ پوری دنیا کو حیران کر دینے والا کارنامہ تھا, بڑا کارنامہ کہتے تو غلط نہیں ہوگا. جس نے کیلیبری فونٹ بنایا تھا وہ بھی مریم نواز کی صلاحیتوں کا معترف ہو گیا, اور ہونا ہی تھا یقینی طور پہ کہ بڑی یہ عورت تو میرے سے بھی زیادہ جینیس نکلی. دنیا کو یقین ہو گیا کہ مریم نواز نے خود کو نواز شریف کی بیٹی ثابت کر دیا. دنیا مان گئی کہ جب نواز شریف کچرا بیچ کر اربوں کما سکتے ہیں تو مریم نواز بھی وہ کیلیبری فونٹ جو 2007 میں آیا تھا اس کا استعمال 2006 میں کر سکتی ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.